अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। वेलकम है हमारी एक न्यू वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे स्पोर्ट्स ट्रेडिंग और फ्यूचर ट्रेडिंग में क्या डिफरेंस है और ये होती क्या है, स्पोर्ट ट्रेडिंग क्या होती है और फ्यूचर ट्रेडिंग क्या होती है। ये हमारा लेक्चर 2 होने वाला है। इस क्लास के अंदर हम इस चीज़ को क्लियर करेंगे। सिर्फ पिछली वीडियो मैंने बनाई थी कि हाउ वी स्टार्ट क्रिप्टो ट्रेडिंग और क्रिप्टो के बेसिक्स जो चीज़ें होती हैं जिनको समझ के हम क्रिप्टो को स्टार्ट करते हैं वो क्या क्या होती हैं, उसकी मैंने प्रेजेंटेशन बनाई थी पूरी, आपको पिछली वीडियो के अंदर बताया था। तो अगर आपने नहीं देखी वीडियो तो आप देख लें, और अगर आप बाद में देखना चाहते हो तो बाद में भी देख लीजिएगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस बात से कि व्हाट इज स्पोर्ट एंड फ्यूचर ट्रेडिंग। स्पोर्ट ट्रेडिंग क्या होती है, फ्यूचर ट्रेडिंग है। सिंपली पहले स्पोर्ट ट्रेडिंग को समझते हैं। जिनको मेरी पिछली वीडियो में समझ नहीं आया कि स्पोर्ट ट्रेडिंग क्या होती है और फ्यूचर क्या होती है, लेवरेज क्या होती है, वो इस वीडियो को देख सकते हैं। अच्छा, सिंपली हमें सबसे पहले समझना होगा कि पेयर क्या होता है इन दोनों चीज़ों से पहले। अच्छा, पेयर का मतलब होता है, पेयर के जो सिंपल मीनिंग आपको समझ के क्या समझ लग रहा है कि किसी कोई सी दो चीज़ें, ये जो एटम है ये एक कॉइन है और ये जो USDT लिखा हुआ है इसका मतलब है आप USD को सेल करके इस पेयर को खरीद रहे हो। मीन्स के आप इन दो पेयर के दरम्यान में ट्रेड कर रहे हो। पिछली वीडियो में मैंने आपको समझाया था कि ट्रेडिंग में क्या होता है, किसी चीज़ को खरीदना और बेचना। और मतलब CHZUSD मतलब कि आप अपना USD जो है ना, ये USD यूनाइटेड स्टेट डॉलर, और ये जो T है इसका टेथर है, इसकी फुल फॉर्म। और ये जो USDT मतलब मैं आपको बता रहा था, USDT की फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड स्टेट डॉलर टेथर। ये जो टेथर है इसको समझने की ज़रूरत नहीं है फिलहाल। ये सिंपली USD होता है अपना जो नॉर्मल, इसे हम USDT बोलते हैं। टी आगे लगा देते हैं, आप बोलना चाहें तो बोलना, नहीं तो रहने दें। इसमें सिंपली कुछ नहीं होता, ये पेयर होते हैं। पेयर का मतलब आपको कोई भी पेयर सेलेक्ट करना पड़ता है। अगर आप BTC को बाय कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, BTC का पेयर BTC USD लिख के और फिर उसका पेयर ओपन करना पड़ेगा सर्च बार में किसी भी एक्सचेंज में। तो सिंपली पेयर का मतलब आपको समझ लग गया कि अगर आप बिटकॉइन खरीदे गए तो उसका पेयर होगा BTC, क्योंकि शॉर्ट फॉर्म यूज होती है। बिटकॉइन USDT यूज नहीं होता है यहाँ क्रिप्टो मार्केट में। हर किसी चीज़ की जो शॉर्ट फॉर्म है वो यूज होती है, या कॉइन का अगर छोटा नाम है तो वो यूज होगा। आगे जाते हैं। ये टाइप ऑफ ट्रेडिंग हमें पिछली भी वीडियो में भी बताया था आपको। और आगे मैं जाता हूँ स्पॉट ट्रेडिंग में। स्पॉट ट्रेडिंग सिंपली होती है कि जो सिंपल आपने किसी चीज़ को खरीदा है और बाद में उसे सेल किया। अच्छा, इसे हम देखते कैसे हैं, मतलब कि ये मैंने आपके सामने दो पिक्चर लगाई हुई हैं। ये जो हैं 15 क्रिप्टो करेंसी है मार्केट जो 15 क्रिप्टो करेंसी बाय मार्केट कैपिटलाइजेशन। इसके अंदर इथीरियम पहले नंबर पे है, बाइनेंस कॉइन दूसरे नंबर पे है, USDT तीसरे पे। हालांकि जो फर्स्ट पे है ना वो बिटकॉइन है, वो उन्होंने दिखाया नहीं, ये ऑल्ट कॉइन्स के बारे में। अच्छा, जो बिटकॉइन है ना वो बादशाह है इन सब का। ये BTC लिखा हो ना, ये बादशाह है। इसका मतलब ये नहीं है कि इसके अलावा नहीं है, ये बादशाह का मतलब है कि पूरी क्रिप्टो मार्केट का जो सबसे ज्यादा कैपिटल है ना, सबसे ज्यादा पैसा वो इस कॉइन के अंदर लोगों ने इन्वेस्ट किया हुआ है। दूसरे नंबर के ऊपर इथीरियम आता है, तीसरे नंबर पे बाइनेंस BNB बाइनेंस का अपना कॉइन है वो आता है। फिर USD मतलब कि जिनका पैसा USD में पड़ा हुआ है USDT में, तो वो भी तो एक इन्वेस्टमेंट ही है ना कि आपने पाकिस्तान PKR को बेच के USD बाय किया। तो तीसरे पे ये आता है। और आहिस्ता आहिस्ता ये ऐसे बहुत सारे कॉइन हैं। ये डॉट है, यूनि कॉन है, लाइट LTC कॉन है, और ये बहुत सारे ऐसे डिफरेंट तरह के बहुत हैं। ये लिंक है, इसका नाम है चाइना लिंक, और BCH, ये कॉइन्स के नाम होते हैं। अच्छा, इनके सामने ये जो लिखा हुआ है ना, ये इनके पेयर होंगे। फिर ये कार्डानो कॉइन है ना, तो ADA इसका पेयर बनेगा। ये पोल्का डॉट है तो डॉट इसका पेयर होगा। XRP का XRP पेयर है। तो ऐसे इनके पेयर बनते हैं। तो सिंपली स्पॉट ट्रेडिंग आप करते कैसे, आप बाइनेंस ओपन की, आपने लॉगिन किया। लॉगिन करने की वीडियो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि लॉगिन कैसे करते हैं, अकाउंट कैसे बनाते हैं। तो लॉगिन करने के बाद ऐसा इंटरफेस होगा सामने। सबसे पहले आपने सेटिंग में जाके इसे चेंज कर लेना है, बाइनेंस प्रो कर लेना है। वो सारा अगली वीडियो में बताऊंगा, एडवांस चीज़ें। तो सिंपली आपने समझ लिया कि किसी भी चीज़ को बाय किया, जैसे ये बिटकॉइन है, इसकी प्राइस है 61,024 पॉइंट सम $48।
تو آپ نے اس کو بائی کیا اور جب یہ $62,000 پہ گیا تو آپ نے اسے سیل کر دیا. تو آپ نے اگر 61,000 روپیز لگائے ہوئے تھے, روپیز کو ہم ڈالر میں کنورٹ کریے مطلب اتنے ڈالر لگائے تھے, تو آپ نے جب 62,000 پہ سیل کیا تو 1,000 کا پروفٹ آپ کو آیا. تو سمپلی جب چیز خریدی ہے بیچ دی تو اسے کہتے ہیں اسپاٹ ٹریڈنگ. اس کو ہم آگے جا کے سمجھتے ہیں مور اباؤٹ اسپاٹ ٹریڈنگ, کہ جیسے کہ یہ اس کا گراف ہے. اب آپ کو پچھلی میں نے بتایا تھا کینڈلز کو کیسے پڑھتے ہیں, ہر ٹائم کی کینڈل لگا, یہ یہاں 1 ڈے لکھا ہوا ہے, اس کا مطلب ہے یہ جو ایک کینڈل ہے یہ ایک دن کو ریپریزینٹ کر رہی ہے. ایک کینڈل جو ہوتی ہے وہ مطلب کہ ایک دن کو ریپریزینٹ کر رہی ہے. 1 ڈے کے حساب سے یہ جو ہے 1.18% بڑھا ہے, مطلب ایک دن میں, آج کے دن میں 1.18% انکریز ہوا ہے. پچھلے ایک ہفتے میں یہ 6% انکریز ہوا ہے. اگر ایک مہینے کے حساب لگائیں تو 7% ڈیکریز ہوئے, 6 منتھ کے حساب سے 18% انکریز ہے, اور ایئر اس سال کے حساب سے اتنا زیادہ پرسنٹیج اس کی بڑی ہے, اور 131% یہ ایک سال کے حساب سے بڑھا ہے, 5 سالوں کے حساب سے 500%, اور آل ٹائم یہ بڑھا ہے 1300%. مینس کہ یہ بی ٹی سی کس کی تھی, بٹ کوائن. یہ بٹ کوائن کا چارٹ اوپن ہے. اسپاٹ ٹریڈنگ سمپل یہ ہوتی ہے جیسے کہ یہاں پہ آپ نے یہ جو میرا یہ مارک ہے یہاں پہ آپ نے خریدا, یہ کتنی پرائز بن رہی ہے 60,800, یہاں پہ آپ نے خرید لیا بٹ کوائن کو, جتنے بھی اپنی انویسٹمنٹ لگائی. ہم آگے بتائیں گے کہ ہمیں انویسٹمنٹ کتنی لگانی چاہیے, منی مینجمنٹ کیا ہوتی ہے. تو وہ لگائی, اس کے بعد آپ نے جب یہ یہاں پہ گیا 62,000 پہ, تقریباً یہی بنتی ہے اس کی رینج پرائز یہاں پہ, تو یہاں پہ آپ نے سیل کر دیا تو 2,000 روپیز کا پروفٹ آیا. سمپلی یہی ہوتی ہے اسپاٹ ٹریڈنگ. یہاں پہ ہم اور پیئر دیکھ لیتے ہیں, سول USDT, ایسے ڈفرنٹ کوئن ہیں. کرپٹو کی مارکیٹ میں بہت سارے کوئن پڑے ہوئے ہیں, اور ہمیں کون سے کوئن میں انویسٹ کرنا ہے, کب کرنا ہے, کہ ہمیں پتہ کیسے چلے گا کہ مارکیٹ اوپر جائے گی یا نیچے جائے گی. تو سمپلی گراف کو پڑھنا ہوتا ہے, وہ ایک اسٹڈی الگ ہے, وہ بھی ہم اگلی ویڈیوز میں دیکھیں گے. اس کے بعد دیکھتے ہیں فیوچر ٹریڈنگ کیا ہوتی ہے. فیوچر ٹریڈنگ میں ہم لیوریج سے پلے کرتے ہیں. مینس کہ اگر آپ کے پاس $200 ہے تو آپ 200 کو $10,000 کے حساب سے کھیل سکتے ہیں. کہنے کا مطلب میرا یہ ہے فیوچر ٹریڈنگ ہوتی کیسے. آپ جب بائنینس پہ اکاؤنٹ بنایا, ہوم پیج پہ گئے, یہاں پہ لکھا ہوگا مارکیٹ, ٹریڈ, ان دونوں کو چھوڑ کے یہاں پہ فیوچر لکھا ہوگا. فیوچر پہ آپ جاؤ گے, یہ اوپر سے آپ نے USDSM سلیکٹ کرنا ہے. یہ کیا چیزیں آپ کو سمجھنے کی ضرورت فی الحال نہیں ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ جانا ہے, اس جگہ پہ کلک کرنا ہے, یہاں پہ آپ نے دبا دینا ہے BTC USD پیئر, یا جس کوئن میں ٹریڈ لینی ہے. ہم بتاتے ہیں آگے کہ ہمیں کس کوئنز میں لینی چاہیے, کہ ہم یہ اسٹڈی کیسے کریں گے, وہ آپ کو آگے پتہ چلے گا. اپنی USD کو دبایا, یہاں پہ ہم لیوریج سلیکٹ کرتے ہیں. مینس کہ ہم نے 20x لیوریج سلیکٹ کی, تو 20x کی ریشو کیا بنی, 20:1. مطلب کہ اگر آپ نے $1 انویسٹ کیا ہے تو آپ اسے $20 بنا کے $19 آپ کو کمپنی دے رہی ہے. $20 کے حساب سے آپ کو پروفٹ یا لوس ہوگا. سمپل ورڈز میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. نیچے یہ لمٹ, اس کو سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے فی الحال کے لیے. لمٹ ہم اگلی ویڈیو میں کلیئر کریں گے بائنینس کے پورے پیج کو. TP اینڈ SL کا یہ آپشن ہے, اس کو بھی آپ نے ٹک نہیں کرنا. مینس کے سمجھنے کی فی الحال ضرورت نہیں ہے. TP کا فل فارم ہوتی ہے ٹیک پروفٹ, اور SL کی فل فارم ہوتی ہے اسٹاپ لاس. یہ مارکیٹ کی آگے کے ایڈوانس کی چیزیں ہیں, فی الحال کے لیے آپ کے لیے, بگنرز کے لیے, تو اس کو بھی ابھی سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ آپ نے مینس کے یہ لاگ ان لکھا ہوا ہے کیونکہ میں نے لاگ ان نہیں کیا ہوا فی الحال, میں نے اکاؤنٹ پہ یہاں پہ, اور یہاں پہ لاگ ان لکھا ہوا ہے. یہ ہے لانگ, یہاں لکھا ہوتا ہے شارٹ. لانگس کا مین ہے یہاں پہ آپ نے بائی لگا دیا. مینس کہ اگر آپ نے $200 انویسٹ کیے ہیں تو آپ $10,000 کے حساب سے آپ کو پروفٹ ہوگا. کہنے کا مطلب ہے کہ آپ کو اگر لوس ہوگا تو وہ بھی $10,000 کے حساب سے ہوگا. یہی پچھلی پرانی ویڈیو والی بات کو میں دوبارہ کلیئر کرتا ہوں کہ ہمیں سمجھ نہیں لگ رہی یار لیوریج ہوتی کیا ہے. دراصل لیوریج میں ہوتا کیا ہے, آپ $200 اپنے یہاں پہ اماؤنٹ میں لکھ دیے, $200 کی ٹریڈ لگانی ہے آپ نے, اس میں سلیکٹ کیا آپ نے 20x لیوریج. آپ ملٹیپلائی کرو 200 کو 20 سے, تو آپ کے پاس بنیں گے کتنے, $10,000. سوری $10,000 نہیں بنیں گے, یہ 50x کے حساب سے یہ آپ کے $10,000 نہیں بنیں گے. آپ کے بنیں گے, اللہ بھلا کرے, ہم کیلکولیٹ کر لیتے ہیں ابھی. 200 × 20 is equal to $4,000.
مطلب کہ آپ کا جو پروفٹ اور لاس ہوگا وہ $4000 کے حساب سے ہوگا. بات سمجھ میں لگ رہی ہے نا؟ اگر نہیں لگ رہی تو آپ نے مجھے سمپلی ایک کمنٹ کرنا ہے. میرا کمنٹ میں واٹس ایپ ڈسکرپشن میں واٹس ایپ نمبر ہوگا, آپ نے مجھے وہاں پہ میسج کر دینی ہے, کال کر دینی ہے, تو آپ کو میں اچھے طریقے سے سمجھا دوں گا. آگے یہی والی ایگزامپل کو میں دوبارہ جاری رکھوں گا کہ فیوچر ٹریڈنگ از وین یو ایگری ٹو بائی اور سیل سم تھنگ لائک اسٹاک اور کرنسی ود دی لیوریج لائک 10x. فار ایگزامپل یو بائی این ایپل ان فیوچر ٹریڈنگ ود 10x لیوریج. مطلب کہ آپ نے کیا کیا 10x لیوریج کا مطلب کیا ہے, آپ کی یہ اماؤنٹ ہے, اتنی اماؤنٹ آپ نے اتنی اماؤنٹ کی ٹریڈ لگانی ہے. مطلب مان لیں کہ آپ نے اتنی اماؤنٹ کی ٹریڈ لگانی ہے, تو آپ نے اتنی اماؤنٹ کے ساتھ سلیکٹ کی 10x لیوریج. اب اس سے کیا ہوگا, اس کا مطلب ہے آپ نے اس کو ملٹیپلائی کر دیا 10 سے, آپ کے پاس آ گئے اتنے ڈالر کی اب ٹریڈ اوپن ہو جائے گی. اب اس سے کیا ہوگا کہ جو پروفٹ اور لاس ہوگا وہ اس کے حساب سے ہوگا. اور اگر یہ جو لاس ہے, مطلب کہ آپ نے ٹریڈ لگا دی لیوریج, ناؤ دی پروفٹ اور لاس ول کنڈکٹ اکارڈنگ ٹو دس ہوگا, اس کے حساب سے ہوگا. مطلب کہ اگر آپ کا جو لاس ہے اینڈ وین دی پرائز ریچ, یہاں پہ میں نے آپ کو آگے بتایا بھی ہوا ہے, اینڈ آن دی ادر وے if the profit is greater than investing amount, the trade will not close. You will close the trade according to your target price. اچھا, یہاں پہ میں نے لکھا ہوا ہے the market goes down and you lose لکھ دیا, سوری loss لکھنا تھا. Loss is greater than, if your loss is greater than your investing amount. اب یہ جو ہے یہ انویسٹنگ اماؤنٹ ہے. اگر آپ کا لاس جو ہے وہ انویسٹنگ اماؤنٹ سے بڑھ جاتا ہے تو آپ کو جو سارا پیسہ ہے, your all money will liquidate. مطلب آپ نے اتنا پیسہ لگایا ہوا تھا نا اپنی ٹریڈ پہ, تو یہ سارا کا سارا ختم, اسی ٹائم ٹریڈ کلوز ہو جائے گی. بائنینس یہ جو پیسہ ہے یہ بائنینس کمپنی کے پاس واپس چلا جائے گا, یہ سارا پیسہ. یہ اور یہ تو دیا اس کے اندر, تو یہ تو دیا ہی بائنینس نے تھا نا, یہ تو انہی کا تھا, اس سے تو آپ صرف ٹریڈ کرتے تھے. تو سمپلی یہ ہوتی ہے فیوچر ٹریڈنگ. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. پلیز لائک اور سبسکرائب دی چینل اف یو لائک دی ویڈیو.